बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आज हम नागन दोस्त कहानी लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हैं। मुझे डर नहीं लगता। अरे भाई, आप क्यों डर गए? हाँ, तो मुझे डर नहीं लगता। आपको यकीन नहीं आता तो आजमा कर देख लीजिए। मैं अक्सर रातों को तन्हा सफर करना पसंद करता हूँ। खेत खलियान हो या रेगिस्तान, दिन हो या रात, मैं हजारों मील तन्हा सफर करता हूँ। मुझे रात को सफर करना बहुत भला लगता है। यूं समझिए कि रात के वक्त सफर करने का मजा ही कुछ और है। मैं जंगली शहजादा हूँ। ये मत समझ लीजिए कि मैं जंगल का शेर हूँ। नहीं भाई, मैं तो डर का शहजादा हूँ। आप मुझे जैसे चाहे डरा लें, लेकिन मेरे वजूद में कोई तब्दीली नहीं आएगी। ना मेरे पसीने छूटेंगे, ना खौफदारी होगा, और ना मेरे रोंगटे खड़े होंगे, ना जिस्म के बाल खड़े होंगे। मैं एक बहादुर इंसान हूँ। रब ताला के सिवा किसी से नहीं डरने वाला। मुझे मेरे रब ने बहुत ताकत से नवाजा है। डरना भी उसी जात से चाहिए। उसकी बनाई हुई मखलूक से डरोगे तो जान की अमान नहीं पाओगे। मेरे अंदर भी रब रहमान के जलाल अजाब का डर हर वक्त रहता है। हाँ, मगर मैं एक रात बहुत ज्यादा डर गया था। मेरा अंग अंग कांप उठा था। वो एक भयानक रात थी, खून आलूदा रात, राजों भरी रात। उस रात के बाद मैं आज तक नहीं डरा। शायद जिंदगी की आखिरी सांस तक ना डरूं। आप भी जानना चाहते हैं उस रात क्या हुआ? ठहरिए, इतनी जल्दी भी क्या है? पहले ये तो जान लीजिए कि मैं कौन हूँ। मेरा नाम रहीम है और रहम करना मेरा पेशा। मैं अपने पेशे में महारत रखता हूँ। मुझे मेरे रब ने रहम करना सिखा दिया है। घने जंगल के दूसरे कोने में मेरा खानदान आबाद है। जरिया माश के लिए मुझे जंगल के एक कोने से दूसरे कोने तक सफर करना पड़ता है, और ये जंगल हजारों मील फैला हुआ है। मैं लकड़हारे का वाहिद चश्मो चिराग हूँ। मेरे बाद उनके यहाँ कोई औलाद नहीं हुई। क्यों नहीं हुई, अब मुझे क्या मालूम। हाँ, मगर रब रहमान बेहतर जानता है। दुनिया वाले तो कहते हैं कि दोनों उम्र की उस हद में पहुंच गए हैं जहां औलाद पैदा नहीं हो सकती, यानी दोनों बांझपन में मुब्तला हो गए हैं। मेरे वालिदैन की सारी मोहब्बत मेरे हिस्से में आई। उन्होंने खूब अच्छी तरह मेरी परवरिश की। मैं बहुत शरारती वारद हुआ हूँ और बला का ज़हीन भी। लकड़हारे का बेटा हूँ, इसीलिए पढ़ने लिखने का सवाल ही पैदा नहीं होता। जंगल वालों को तालीम से क्या लेना देना। जंगल में ऐसा कोई निजाम होता भी नहीं है। बस यूं समझिए, दुनिया वालों की नजरों में हम जंगली हैं, लेकिन अब तो अच्छे खासे पढ़े लिखे भी जंगली बने हुए हैं। अपने हाथों से अपनों के गले घोंट रहे हैं। हाँ, तो मैं बता रहा था, मेरा खानदान 3 अफराद पर मुश्तमिल है। इज्जत की खाते हैं, रब ताला का शुक्र अदा करते हैं, और उसकी जमीन पर कपड़ा बिछाकर बेफिक्री की नींद सो जाते हैं। जब से मैंने होश संभाला है तो अपने पापा के साथ खुद को जंगल में लकड़ियां काटते पाया। हम दोनों बाप बेटा लकड़ियां काटते और उनको गठरियों की सूरत में बांधकर शहर में बेच जाते। यूं हमारा गुजर बसर हो रहा था। जमा करने की आदत हमने सीखी नहीं थी। परिंदों की तरह रोज रिज़्क़ की तलाश में निकल खड़े होते थे। हम हर रोज शहर नहीं जा सकते थे। हाँ, हफ्ते में 2 बार जरूर लकड़ियां बेचने जाते थे और उनके बदले खाने पीने की चीजें खरीद लाते। शहर के मनाजर बहुत अजीब थे। बारिश लोग भी डंडी मारने से बाज नहीं आते थे। वक्त बेमहार ऊंट की तरह अपनी मस्ती में गुजरता चला गया। मेरे पापा ने मुझे जिंदगी गुजारने के तौर तरीके सिखा दिए थे। खुद की हिफाजत, जंगली जानवरों से अपना बचाव और बहुत कुछ। यूं समझिए, मैं मुकम्मल जंगजू बन गया था। कुछ डर मेरे वालिद ने खत्म कर दिया था, और फिर रब रहमान का खास करम भी था। यूं समझिए, मैं न डर पैदा हुआ था। 16 साल का अरसा पल भर में गुजर गया और मैं लड़कपन से होते हुए जवान हो गया। अब मैं ताकतवर नौजवान बन गया था। नशीली आंखें। मैं जंगली था मगर बुला का हसीन था। गुलाब की तरह सुरख सुरख होंठ। जब भी खुद को आईने के सामने ले जाता तो मुझे शर्म नहीं आती थी। खुद से नफरत ना खुदकशी करने का कोई प्रोग्राम बनता था। अगर मैं खूबसूरत ना भी होता तो जिंदगी पाने का शुक्रिया जरूर अदा करता। बनाने वाली जात के आगे सजदा रेज जरूर होता। हाँ, मगर बदसूरत शख्स को दुनिया वाले तानों से जरूर मार देते हैं।
इंसानों के रूप में सांप बने बैठे हैं। सांप सांप, यही सांप ही तो जिसने मेरे रोंगटे खड़े कर दिए थे। मैं डर गया था बहुत, मेरे पसीने छूट गए थे। ये मामूल की रात थी। मैंने लकड़ियां काटकर अपने घर के सहन में लाकर रखी और खाना बनाया। हाँ जी बिल्कुल, मैं अपना और अपने माँ बाप का खाना खुद तैयार करता हूँ। माँ बाप बूढ़े हो चुके हैं और मेरी शादी नहीं हुई। ना मुझे शादी करके खुद को क्या धोना था। रिश्तेदारों में आगे पीछे कोई नहीं है। वालिदैन की उम्र आराम करने की थी, इसी वजह से इनको काम से रोक दिया था। मैं खानादारी भी सीख चुका था, मर्द के साथ साथ औरत भी था। अरे भाई, आप क्यों हैरान होगे? मेरा मतलब है, मैं जब घर की हांडी रोटी करता तो उस वक्त किसी औरत से कम नहीं था, और जब जंगल की तरफ जाता तो मर्द बन जाता था। जंगल का कानून मेरे ऊपर लागू नहीं था, मेरे अपने असूल है। अल्लाह ताला ने मेरे दिल में रहम रख छोड़ा है। जंगल में कोई जानवर मुसीबत में होता तो मैं मदद करने को जरूर भागता। जंगल के सभी जानवर मेरे दोस्त थे। अब आप ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि सांप मेरा दोस्त कैसे बना, तो मेरे भाई जुबान में बड़ी ताकत है। हाँ, तो मैं बता रहा था, खाना पकाते खाते खिलाते रात काफी चढ़ आई थी। खाना खाते मेरे अम्मी अबू सो गए थे, एक मैं था जो जाग रहा था। मुझे नींद नहीं आ रही थी, अजीब सी बेकरारी थी। करवटें बदलता रहा, लेकिन बेचैनी बेकरार थी। कोई ऐसी कशिश थी जो मुझे तड़पा रही थी और घर से बाहर जाने के लिए उकसा रही थी। फिर वही हुआ, बेख्तियार मेरे कदम बाहर को उठ गए और मैं घर से निकलकर जंगल की तरफ चल पड़ा। घना जंगल, हर सू खामोशी ही खामोशी, हर चीज साकत दिखाई दे रही थी, जैसे इस जमीन पर कोई रूह है ही नहीं। काली रात ने माहौल को खौफसदा कर दिया था। चांद सितारे तो कभी कभार दीदार कराते थे, जैसे बच्चे बचपन में आंख मिचोली का खेल खेलते हैं। जंगल ने अंधेरी की बुक्कल ओढ़ रखी थी, लेकिन सफेद सी रोशनी मेरे घर से जंगल की तरफ बहुत दूर तक चली जा रही थी। काली अंधेरी सी रात में वो रोशनी बड़ी दिलफरेब लग रही थी। रोशनी इतनी तेज थी कि जमीन के सीने पर पड़ी छोटी चीज भी वाजिया दिख रही थी। मैं इसी रोशनी का दीवाना हुआ जा रहा था, इसकी मदहोशी में खो सा गया था। रोशनी को पकड़ने की चाह में उसके पीछे चुपचाप चला जा रहा था। ना जाने इसमें ऐसी कौन सी कशिश थी कि बेख्तियार मेरे कदम उठते चले जा रहे थे। सुनसान रास्ता और फिर घना जंगल जहाँ कोई बशर नहीं था। वैश्य दरिंदों की आवाज का शेर, चीता, गीदड़, बंदर, खरगोश और जाने क्या क्या। मैं अकेला था। मुझे रोशनी अपनी जानब खींचे चली जा रही थी। अचानक खुश्क पत्तों की तेज सरसराहट से मेरे कदम रुक गए। डर की लहर जिस्म में दौड़ गई। जंगली खरगोश मेरे सामने से डरकर गुजर गया। उसी ने मेरी तवज्जो भटका दी थी। मैं रुका जरूर था, लेकिन घबराया नहीं था। चलते चलते मेरे कदम अचानक रुक गए। सामने जो मंजर था उसने मुझे हैरत में मुब्तला कर दिया। कांटों भरी झाड़ियां थी और उनसे थोड़े फासले पर काला मुश्किल नाग फन फैलाए इधर उधर देख रहा था। उसके लब खून आलूदा थे। उसकी बेकरारी दीदानी थी। बेचैनी सी उसके इर्द गिर्द महू रक्स थी। बदहवासी में कभी दूर की तरफ देखता तो कभी नीले आसमान की तरफ। एक नजर झाड़ियों की तरफ डाल लेता था, जैसे दुश्मन झाड़ियों में छुपा बैठा हो। मगर इससे दुश्मन कैसे छुप सकता है? मुझे यूं लगा जैसे किसी हमदर्द की तलाश में हो। उसकी बेकरारी मैं महसूस कर सकता था। वो किसी मुसीबत में था। यही लम्हे थे जब मैं बहुत डर गया था। जिंदगी में पहली और आखिरी बार डरा था। खौफ से मेरे पसीने छूट गए थे। मेरा पूरा जिस्म कांप उठा था। मैं थर-थर कांपने लगा था, जैसे मुझे सर्दी लग रही हो और मेरे जिस्म पर कपड़े तक ना हो। सामने वैशी सांप फन फैलाए बैठा था और दूसरा रास्ता कोई नहीं था कि मैं वो अख्तियार करता। मजे की बात तो ये थी, जिस रोशनी की चाह में मैं घर से निकला था वो भी खत्म हो रही थी। आगे का मंजर डरा देने वाला था। मेरी मंजिल कहाँ थी नहीं मालूम। बस किसी पागल की तरह घर से निकल आया था और अब ना पीछे हट सकता था और ना आगे बढ़ सकता था। पीछे गुबा अंधेरा था।
اور سامنے دشمن ڈسنے کو بے تاب بیٹھا تھا۔ میں بہت ڈر گیا تھا۔ اس گپہ اندھیرے میں اپنی زندگی کا انجام سوچ لیا تھا۔ موت آئی کہ یہ آئی، میرے لب ہلنے لگے۔ میں اپنے پیدا کرنے والے کو پکار رہا تھا، وہی ذات تو تھی جو مجھے بچا سکتی تھی۔ میں بھی اپنے رب کو پکار رہا تھا، دل میں رب کی یاد بھی موجود تھی اور آنکھیں آنسو بہا رہی تھی۔ اچانک میری نظر سانپ کے پچھلے حصے یعنی دم پر پڑی۔ میری جیسے چیخ نکل گئی، جذبہ ہمدردی امڈ آیا۔ اب میں سمجھا کہ وہ بے چین کیوں تھا۔ وہ رب رحمان سے مدد مانگ رہا تھا اور رب رحمان نے مجھے اس کی مدد کے لیے سین سے یہاں تک کا سفر کرایا تھا۔ اس کا اور میرا رب ایک ہی تو تھا۔ اس دن کے بعد میرے دل سے خوف ڈر نکل گیا۔ اب بڑے سے بڑا خطرہ ہو تو میں نہیں ڈرتا۔ میرے قدم سانپ کی طرف بڑھنے لگے۔ 2 قدم کے فاصلے پر ہی مشکی ناگ میرا منتظر تھا۔ سانپ کے قریب پہنچا تو وہ کسی معصوم بچے کی طرح سہما بیٹھا تھا، ورنہ سانپوں کے بارے تو سنا تھا، یہ دودھ پلانے والی ماں تک کو نہیں بخشتے، اپنی ماں کو بھی ڈس لیتے ہیں۔ میں سارا معاملہ جان گیا تھا۔ سانپ کیوں بار بار اپنی دم کی طرف دیکھ رہا تھا اور آسمان کی طرف بھی دیکھتا تھا۔ اس کی دم لہو لہان تھی، خون بہہ رہا تھا، شاید مرنے کے قریب تھا۔ اگر میں اس وقت نہ پہنچتا تو وہ تڑپ تڑپ کر مر جاتا، لیکن ابھی اس کی زندگی باقی تھی اور رب تعالیٰ نے مجھے وسیلہ بنا کر بھیجا تھا۔ میری نظریں اس کی دم پر ٹک گئی۔ اس کی دم سے تھوڑا منہ کی طرف 3 عدد کانٹے اس کے جسم کے آر پار ہو چکے تھے۔ خون بھی ادھر سے بہت نکل رہا تھا۔ پہلے پہل سانپ نے کانٹوں کو نکالنے کی کوشش کی ہوگی، لیکن ناکام رہا ہوگا۔ شاید زیادہ خون اسی صورت بہہ گیا تھا۔ میں نے بسم اللہ پڑھی اور ایک ہاتھ سانپ کے جسم پر مضبوطی سے رکھا اور دوسرے ہاتھ سے یکے بعد دیگرے 3 کانٹے نکال لیے۔ اس دوران سانپ نے ہلکی سی حرکت کی تھی۔ کانٹے نکلتے سانپ پرسکون سا ہو گیا تھا، جیسے اس کا درد ختم ہو گیا ہو۔ میں نے اپنی قمیض سے کپڑا پھاڑ کر اس کی مرہم پٹی کر دی تاکہ اور خون نہ بہے۔ پٹی کرتے ہی میں دونوں ہاتھوں کو صاف کرنے کے انداز میں ایک دوسرے پر مارے اور سانپ سے تھوڑا دور ہو کر بیٹھ گیا۔ پیچھے گنے کیکر کا درخت تھا، اس کے تنے سے ٹیک لگا کر آنکھیں موند لی۔ لبوں پر رب رحمان کا نام مچلنے لگا، یا اللہ تیرا شکر ہے، آج تیری مخلوق کے کام آیا۔ یہی الفاظ میرے لبوں پر گردش کرنے لگے۔ آج زندگی میں پہلی بار کسی وحشی درندے کو آنسو بہاتے دیکھا تھا۔ ہاں، میں نے کالے مشکی ناک کو روتے آنسو بہاتے دیکھا تھا۔ میری آنکھوں نے دیکھا کہ اس کی گول گول آنکھوں سے 2 موٹے موٹے پانی کے قطرے نکل کر زمین بوس ہو گئے تھے۔ یہی تو آنسو تھے۔ دوسرے لمحے وحشی مشکی سانپ نے اپنا سر میرے قدموں میں رکھ دیا، تشکر بری نظروں سے مجھے دیکھنے لگا، جیسے میرا شکریہ ادا کر رہا ہو۔ رب تعالیٰ نے وحشی درندے کو بھی جھکنا سکھا دیا تھا، اس کے دل میں رحم ڈال دیا تھا۔ میری آنکھیں بھی آنسوؤں سے تر ہو چکی تھی، ہم دونوں ہی رو رہے تھے۔ کیسا منظر تھا وہ! نیلا آسمان خاموش کھڑا مسکرا رہا تھا، ملائکہ جیسے ہمیں مبارکباد دے رہے ہوں۔ میرا دل بہت خوش تھا۔ رب رحمان نے امتحان سے سرخ رو کر دیا تھا۔ میں نے کالے ناک کو اپنی باہوں میں بھر لیا، محبت اور چاہت کے جذبوں سے سرشار ہو کر کتنی دیر سانپ کے جسم کا لمس اپنے اندر اپنی روح تک محسوس کرتا رہا۔ میں پرسکون سا ہو گیا تھا، میری روح تک سرشار ہو گئی تھی۔ میں اپنی سگی اولاد کی طرح اسے پیار کر رہا تھا۔ آج کے پر فتنہ دور میں انسان اپنی اولاد سے اتنا پیار نہیں کرتا۔ یہ تو پھر بھی وحشی درندہ تھا، ایک خطرناک سانپ تھا۔ نہ جانے اپنی زندگی میں کتنی زندگیوں کے چراغ گل کیے ہوں گے اور کتنوں کو ڈسا ہوگا، کتنوں کو اپنے زہر سے موت کی نیند سے سلا دیا ہوگا، کتنوں کا خون پیا ہوگا، لیکن آج وہ درندہ نہیں، ایک مظلوم تھا۔ کتنے لمحے یوں ہی بیت گئے اور سانپ اپنی منزل کی طرف چلا گیا۔ تھوڑی دیر بعد میں بھی وہاں سے گھر کی طرف چل پڑا۔ گھر کیسے پہنچا کچھ یاد نہیں، ہاں مگر اس رات پرسکون نیند آئی تھی۔ دن چڑھے بابا نہ اٹھاتا تو جانے کب تک سوتا رہتا۔ وقت کا کام ہے گزرنا،
سو یہ اپنی مستی میں گمسم گزرتا چلا جاتا ہے۔ میں بھی اپنی زندگی کی مستیوں میں گم ہو گیا اور اس واقعے کو تقریباً بھول ہی گیا تھا۔ 6 ماہ بعد میں جنگل میں اکیلا لکڑیاں کاٹنے میں مصروف تھا کہ شکاریوں کا گروپ وہاں آن دم کا۔ وہ جنگل سے شکار کرنا چاہتے تھے لیکن میں نے منع کر دیا۔ ارے بھائی، یہ جنگل میرا ہے، میں یہاں شکار کی اجازت نہیں دے سکتا۔ اسی بات پر تو میں ہو گئی اور بات ہاتھا پائی تک جا پہنچی۔ جنگل میں امن تھا، جانوروں سے مجھے محبت تھی اور کسی جانور کی موت میں اپنی آنکھوں سے کیسے دیکھ سکتا تھا۔ جانوروں کے لیے میں مسیحا تھا، ان کا ہمدرد ہمنوا۔ وہی تو میرے دکھ سکھ کے ساتھی تھے، انہی میں کھیل کود کر تو میں جوان ہوا تھا۔ اب کیسے ان شکاریوں کو شکار کرنے دیتا؟ میں نے انہیں بہت منع کیا لیکن میرا منع کرنے کا ان پر اثر نہ ہوا اور وہ ہاتھا پائی پر اتر آئے۔ وہ مجھے پیچھے دھکیلتے ہوئے آگے کو بڑھ گئے۔ تھوڑی دور سامنے ہرن چل رہا تھا، انہوں نے اس پر بندوقیں تان لی۔ لمحہ بھر میں انہوں نے فائر کھول دیا۔ فائر ہرن کو نہیں بلکہ آسمان کی طرف کھل گیا، یا پھر غیر ارادی طور پر ایسا ہوا تھا۔ اتنے میں چیخوں کی آواز پورے جنگل میں پھیل گئی۔ پل بھر میں شکاری زمین پر اوندے منہ بے سدھ پڑے تھے۔ کالے ناگوں کا گروپ ان کے جسموں کو ڈس رہا تھا۔ ان میں ایک بوڑھا سانپ درمیان میں پھن پھیلائے بیٹھا تھا۔ جیسے ہی ایک سانپ میری طرف بڑھا، وہ بوڑھا سانپ آگے آ گیا۔ ان دونوں نے ایک دوسرے کے منہ سے منہ ملایا، جانے کوئی بات ہوئی ہوگی۔ پھر دونوں شانت ہو کے، بوڑھا سانپ میری طرف دیکھ رہا تھا اور باقی تمام سانپ اس کے ارد گرد جمع ہو گئے تھے۔ میں دور کھڑا انہی کو دیکھ رہا تھا۔ بوڑھا سانپ میری طرف بڑھنے لگا تو باقی بھی اس کی نقل کرنے لگے۔ میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ میں اس وقت بہت ڈر گیا، میری جان پر بن گئی تھی۔ شکاریوں کا جو حشر ہوا تھا وہ میرے سامنے تھا۔ شاید اب میری باری تھی۔ پہلے تو میں بہت ڈر گیا لیکن دوسرے ہی لمحے میں پرسکون ہو گیا کیونکہ میری نظر اس پٹی والے سانپ پر پڑی جس کے میں نے کانٹے نکالے تھے۔ ابھی تک وہ پٹی اس کے جسم کے گرد لپٹی ہوئی تھی۔ ہو سکتا ہے اس نے نشانی کے طور پر سنبھال رکھی ہو۔ ابھی تک اس سے چھٹکارا حاصل نہیں کیا تھا۔ چند لمحوں میں کالا مشکی ناگ میرے پاؤں کو چھو رہا تھا۔ اس کے باقی ساتھی بھی میرے ارد گرد جمع تھے۔ چند شرارتی میرے جسم پر چڑھ دوڑے لیکن میں گھبرایا نہیں بلکہ خوش ہو رہا تھا، جیسے باپ اپنے بچوں کے ساتھ بچہ بن کر کھیلتا ہے۔ میں بھی ان کے ساتھ کھیلنے لگا تھا۔ تب مجھے پتا چلا کہ وہ سانپ مادہ تھا، یعنی سپنی تھی اور اس کے ارد گرد پھرنے والے اس کے بچے تھے۔ آج کالے مشکی ناگ نے مجھے شکاریوں سے بچا کر اپنا بدلہ چکا دیا تھا۔ شکاری اپنے کیے کی سزا بھگت چکے تھے اور مجھے اپنے دوستوں سے ملا کے میں نے سانپ کی پٹی کھول دی۔ اس کے زخم بہت مدم ہو گئے تھے اور اب معمولی سے نشان باقی تھے۔ اس واقعے کو 2 سال بیت چکے ہیں۔ میں آج بھی جنگل میں تنہا گھومتا ہوں۔ میرے ماں باپ اللہ تعالیٰ کو پیارے ہو گئے ہیں۔ مجھے اکیلے رہتے ہوئے کوئی پریشانی نہیں ہے کیونکہ یہی ناگن دوست میری مدد کرتی رہتی ہے۔ میں جہاں بھی جاتا ہوں خود کو ایک حصار میں پاتا ہوں، کوئی غیبی میری مدد کر رہا ہوتا ہے۔ میں جب گھر پہنچتا ہوں تو میرا کھانا تیار ہوتا ہے، مجھے کھانا نہیں بنانا پڑتا۔ یہ کارنامے سپنی ہی دے رہی ہے۔ سپنی کھانا پکاتی ہے اور پھر اپنی دنیا میں لوٹ جاتی ہے۔ ہاں، میرے ارد گرد وہ موجود ضرور رہتی ہے۔ مجھے کسی سے کوئی خطرہ نہیں ہے کیونکہ میری مدد کرنے کے لیے میرے دوست ہر وقت موجود رہتے ہیں۔ یہ الگ بات ہے، وہ میرے سوا کسی کو نظر نہیں آتے۔ جنات غیر مری ہوتے ہیں جو ہر کسی کو نظر نہیں آتے۔ وہ ناگن اصل میں جنات سے تھی، مومن جنات سے۔ یہ انسان دوست ہوتے ہیں، انسانوں کو نقصان نہیں پہنچاتے۔ یہی راز ہے جو میرے سینے میں قید تھا۔ آج اس راز سے اس لیے پردہ اٹھایا کہ میری زندگی ابدی زندگی سے قریب تر ہے اور یہ راز بھی میری زندگی کے ساتھ ہی دفن ہو جاتا۔ جو اللہ کی مخلوق کے ساتھ رحم اور محبت کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اسے 70 ماؤں سے بھی بڑھ کر پیار کرتا ہے۔ بس دیکھنے والی آنکھ، سوچنے کے لیے دماغ اور دل میں یاد الہی شامل ہو۔ تو معزز ناظرین، کیسی لگی آپ کو آج کی کہانی؟ اپنی رائے سے ضرور نوازیے گا۔
اس کے ساتھ ہی اپنی ہوسٹ دعا بٹ کو دے اجازت، ملتے ہیں انشاءاللہ ایک نیو ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔